الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سامعین گرامی قدر، اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں بہت سی نعمتیں عطا کی ہیں. بعض نعمتیں ایسی ہیں کہ جن کا ہر پہلو مفید ہے، فائدہ مند ہے، خیر کا باعث ہے، ثواب کا ذریعہ ہے. لیکن بعض نعمتیں اور بعض چیزیں دنیا میں ایسی بھی ہیں کہ جن کو بہت ہی احتیاط سے استعمال کرنا، بہت محتاط ہو کر وہاں پر رہنا، اپنی حفاظت کرنا، اپنے دین کی حفاظت کرنا ایک بڑا چیلنج بن جاتا ہے. اس لیے کہ اس کا ایک پوزیٹیو پہلو بھی ہوتا ہے اور ایک نگیٹیو پہلو بھی ہوتا ہے. اس کا ایک صحیح استعمال بھی ہوتا ہے اور ایک غلط استعمال بھی ہوتا ہے. اگر ہم نے قرآن و حدیث، اللہ تبارک و تعالی اور ہمارے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق وہاں پر اپنے آپ کو بیدار رکھ کر اس چیز کو استعمال کیا، تو ہم اپنے آپ کی اور اپنے دین کی، اپنے ایمان کی، اپنی عزت کی اور اپنی آبرو کی حفاظت کر سکتے ہیں. لیکن اگر ہم نے ان تمام چیزوں سے آزاد ہو کر، قرآن کریم سے آزاد ہو کر، نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیثوں سے آزاد ہو کر اس چیز کو استعمال کرنے کی کوشش کی، تو ہم شیطان کا ہتھ کھنڈا بن جائیں گے اور شیطان کے راستے پر چلنے سے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا. گمراہی کا راستہ اپنے دونوں دروازوں کے ساتھ ہمارے سامنے کھلا ہوا ہوگا. اس وقت ہم جانتے ہیں کہ ہمارے درمیان ٹیکنالوجی کے اس انقلابی زمانے میں اور دور میں سوشل میڈیا نے کس طرح سے اپنی جڑیں ہمارے معاشرے میں، ہماری زندگی میں مضبوط کی ہیں. سوشل میڈیا ایک ایک انسان کی لائف میں اور زندگی میں اس طرح سے داخل ہو چکا ہے کہ اس کو نکالنا انتہائی مشکل کام ہے. اور جس طرح ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جس طرح یہ ہماری ایک زندگی ہے جو ہم اپنی لائف گزار رہے ہیں، زندگی گزار رہے ہیں، یہ سوشل میڈیا بھی
एक तरह की लाइफ है, एक तरह की जिंदगी है, एक तरह का वर्चुअल ये वर्ल्ड है। जैसे हमारे यहाँ पर एक हकीकी पर्सनालिटी होती है, इसी तरह से सोशल मीडिया पर भी हमारी एक वर्चुअल पर्सनालिटी मौजूद है। जैसे हमारे इस ऑफलाइन दुनिया के अंदर बहुत सारी चीज़ें अच्छी हैं, बहुत सारी चीज़ें बहुत गलत हैं, बहुत सारे इलाकों में जाना हमारे दीन के लिए ख़तरा है, ईमान के लिए ख़तरा है, जान के लिए ख़तरा है, ऐसे ही सोशल मीडिया पर भी बहुत सारे इलाके ऐसे हैं, बहुत सारी जगहें ऐसी हैं कि अगर हम वहाँ इंटर हुए, अगर हम वहाँ दाखिल हुए तो फिर हमारे ईमान की हिफाजत ये एक बड़ा मुश्किल काम बन जाएगा। तो हमें जिस तरह बहुत ही बेदार मगज़ी के साथ, बहुत ही अवेयरनेस के साथ अपनी ये लाइफ गुजारना ज़रूरी है, ये हकीकी ज़िंदगी गुजारना ज़रूरी है। जैसे यहाँ पर कदम कदम पर आजमाइशें हैं, इसी तरह से सोशल मीडिया का जो वर्ल्ड है, सोशल मीडिया की जो दुनिया है, वहाँ तो आजमाइशें हमारी ऑफलाइन दुनिया से ज़्यादा हैं। लिहाजा बहुत मुहतात अंदाज से अगर हम वहाँ पर अपना टाइम स्पेंड करते हैं, वहाँ पर अगर हम अपना वक्त गुजारते हैं, अगर हम उसका हिस्सा बने हुए हैं, उसके मेंबर बने हुए हैं, हमारा अकाउंट वहाँ पर है, रजिस्टर्ड हैं अगर हम वहाँ पर, तो हमें बहुत मुहतात अंदाज से वहाँ ज़िंदगी गुजारनी है। सबसे पहली चीज़ जो ये है कि हम वहाँ पर जिस तरह हम इस दुनिया के अंदर लोगों से मिलते हैं, जुलते हैं, एक दूसरे से ताल्लुकात कायम होते हैं, एक दूसरे से कांटेक्ट होता है, राबता होता है, ऐसे ही सोशल मीडिया पर भी हमारा एक दूसरे से राबता होता है, हम एक दूसरे को फ्रेंडशिप रिक्वेस्ट भेजते हैं, हम एक दूसरे से राबता करते हैं, ताल्लुकात कायम करते हैं। ये बहुत गौर करने की चीज़ है कि हमारा फ्रेंडशिप सर्किल सोशल मीडिया के ऊपर किस टाइप के लोगों का है। अगर हमारा जो सर्किल है, दोस्तों का जो सर्किल है, दोस्तों का जो दायरा है, अगर वो अच्छे लोगों का है, तो जिस तरह इस दुनिया के अंदर अगर हमारा हमारे दोस्तों का सर्किल अच्छे लोगों का हो, तो दोस्तों की सोहबत की वजह से, अपने मुतालिकीन के साथ उठने बैठने की वजह से, उनके साथ टच रहने की वजह से हम बहुत सारे अच्छे काम करते हैं, बहुत सारी अच्छी चीज़ें सीखते हैं और हम राह रास्त पर आहिस्ता आहिस्ता आते हैं। इसी तरह से अगर हमने वहाँ पर अपना फ्रेंडशिप सर्किल अच्छे लोगों का बनाया, तो वहाँ भी जो हमारे सामने पैगामात आएंगे, पोस्टें आएंगी, वो अच्छी होंगी और उनसे हमें सीखने का मौका मिलेगा, उनसे हमें कुछ हासिल करने का मौका मिलेगा, दीन की भी अच्छी बातें मालूम होंगी, दुनिया की भी मालूमाती बातें हमें हमारे इल्म के अंदर आएंगी। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम वहाँ पर किस तरह के लोगों से राबता कर रहे हैं, किस तरह के लोगों से हम कांटेक्ट में हैं। अगर हमने गलत लोगों से कांटेक्ट किया, गलत लोगों से राबता किया, तो फिर हमारा गलती के ऊपर जाना, गुमराही के रास्ते पर जाना और हमारा बिगड़ना, फिर हमारे दीन का बिगड़ना, हमारे ईमान का बिगड़ना, ये तकरीबन तैसी बात है। हमारा सिर्फ अल्लाह ही मुहाफिज हो सकता है, अल्लाह के अलावा कोई हमें फिर नहीं बचा सकता। कुरान करीम कहता है कि आपको अपना फ्रेंडशिप सर्किल कैसा रखना चाहिए, किन लोगों के साथ उठना बैठना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद गिरामी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा व कूनू मअस्सादिकीन। ए ईमान वालो, सबसे पहले अपने अंदर तकवा पैदा करो और उसके बाद सादिकीन के साथ रहो, जो सच्चे लोग हैं, जो नेक लोग हैं, जो सालिहीन हैं, जिनका अमल भी सच बोलता है, जिनकी जबान भी सच बोलती है, जिनका कैरेक्टर भी सच बोलता है, इस टाइप के, इस किस्म के लोगों के साथ रहो।
لہذا ہمیں قرآن کریم کی اس آیت کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے روابط بڑھانے چاہیے اور اپنے اور لوگوں سے ہمیں رابطہ کرنا چاہیے. اگر ہم نے غلط لوگوں سے رابطہ کیا وہ ہمیں گمراہی میں مبتلا کر دیں گے اور ایسی گمراہی ہوگی کہ پھر اس کے بعد ہم پچھتائیں گے. ایسے ہی لوگ, ایسے ہی دوست جو ایک دوسرے دوست کو جہنم کے راستے پر لے جاتا ہے, گمراہی کے راستے پر لے جاتا ہے, اس کی زندگی بالکل تباہ و برباد اس طرح کے دوست کر دیتے ہیں. ایسے دوستوں سے بچنا چاہیے ورنہ کل قیامت کے دن قبر میں حشر میں ہم تمنائیں کرتے رہ جائیں گے کہ کاش ایسا نہ ہوتا, ان لوگوں کو ہم اپنا دوست نہ بناتے, یہ جہاں جا رہے ہیں وہیں ہمیں جانا پڑ رہا ہے. قرآن کریم نے اس طرح کے لوگوں کے احساسات کو بیان کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی کی کتاب کہتی ہے یا ویلتنا لم اتخذ فلانا خلیلا, یا ویلتنا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, کاش کہ میں فلانے کو اپنا دوست نہ بناتا. یا ویلتنا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, کاش کہ میں فلانے کو اپنا دوست نہ بناتا. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی, اس نے اللہ کی یاد سے, اللہ کے راستے سے, اللہ کے حکم سے مجھے گمراہ کر دیا. وکان الشیطان للانسان خذولا, اللہ فرماتا ہے کہ شیطان انسان کو رسوا کرنے والا ہے, یعنی شیطان انسان کو ایسی ڈگر پر ڈال کر ایسے راستے پر ڈالے گا کہ جس سے انسان رسوا ہو کر رہ جائے گا. لہذا ہمیں غور کرنا چاہیے, کہیں پچھتاوا نہ ہو ہمیں بعد میں کہ ہم نے اپنا فرینڈشپ سرکل کیسے لوگوں کا بنایا ہے جن کی وجہ سے ہم گمراہ ہو گئے, جن کی وجہ سے ہماری زندگی تباہ و برباد ہو گئی, جن کی وجہ سے ہم نہ دنیا کے رہے نہ آخرت کے رہے, کہیں ہم بعد میں کفے افسوس نہ ملتے رہ جائیں. اس لیے پہلے ہی ہمیں بیدار ہو جانا چاہیے. اسی کے ساتھ ساتھ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد گرامی ہے, ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرۃ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. یہ قرآن کریم کی جو آیت ہے سورہ نور کی آیت ہے. سورہ نور بہت ہی اہم سورت ہے جس کو میننگ کے ساتھ, ترجمے کے ساتھ, مطلب اور مفہوم کے ساتھ ہر مسلمان مرد کو اور ہر مسلمان عورت کو پڑھنا چاہیے. اس میں زندگی گزارنے کے اور اپنی عفت و عصمت کی حفاظت کے بڑے اہم بنیادی اصول اور پرنسپلز اللہ کی طرف سے بیان کیے گئے ہیں. یہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہم پوسٹ شیئر کرتے ہیں, پوسٹ کریٹ کرتے ہیں, ہم کس طرح کی پوسٹ کریٹ کر رہے ہیں, کس طرح کی پوسٹ بنا رہے ہیں, کس طرح کی ویڈیوز ہم شیئر کر رہے ہیں, اس کا ہمیں بہت اہتمام کرنا, بڑا خیال کرنا ضروری ہے. اگر ہم نے کوئی غلط پوسٹ کی, اگر ہم نے کوئی غلط ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر ڈالی, تو ایک گناہ ہم نے یہ کیا کہ ہم نے غلط پوسٹ شیئر کی ہے, غلط پوسٹ کریٹ کی ہے. ایک گناہ ہم نے یہ کیا کہ ہم نے غلط ویڈیو کریٹ کی اور غلط ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر ڈالی, یہ تو ایک گناہ ہے. اس کے بعد وہ ہماری پوسٹ دنیا کے کس کس کونے میں جائے گی, اب ہمارے کنٹرول میں یہ چیز نہیں رہتی. ہم نے ایک پوسٹ کریٹ کر دی, ایک پوسٹ بنا دی, یہاں تک ہمارا کنٹرول تھا, لیکن جو ہم نے ویڈیو اپلوڈ کی ہے وہ ویڈیو دنیا کے کس خطے میں جائے گی, کتنے ہزار, کتنے لاکھ, کتنے کروڑوں انسانوں تک وہ ویڈیو جائے گی, اور وہ ویڈیو کتنے لوگوں کی گمراہی کا, کتنے لوگوں کے گناہ میں مبتلا ہونے کا وہ ویڈیو سبب بنے گی, ہم نہیں جانتے. اگر ہمیں بعد میں توبہ کی توفیق ملی تو ایسا تو ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی توبہ کر لیں گے, لیکن ہماری ویڈیو سے جو کروڑوں لوگ گناہوں میں مبتلا ہوئے ہیں ان کے گناہوں کی توبہ ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ ہماری ویڈیو جو شیئر پہ شیئر ہوئی ہے, ہماری ویڈیو سے جو کسی نے اثر قبول کیا ہے, کسی نے اپنی عملی زندگی میں, پریکٹیکل لائف میں اس کو پریکٹس کیا ہے, اس کی وجہ سے وہ گنہگار ہوا اور اس کے گنہگار ہونے کی وجہ سے ہم گنہگار ہوئے, اور ایسے سینکڑوں, ہزاروں, لاکھوں اور کروڑوں انسان ہو سکتے ہیں.
اتنا بڑا گناہ ہم کیسے اللہ سے معاف کروا سکتے ہیں؟ لہذا بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ اسی طرح سے ہم یہ بھی دیکھیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر اگر ہم کوئی پوسٹ کر رہے ہیں، کوئی ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں، تو اس پوسٹ میں آج کل یہ بہت ہی زیادہ عام ہو رہا ہے کہ کسی کی سوشل میڈیا کی ایک برکت یہ ہے، اس کو برکت آپ کہیے، کہ برکت اس کی یہ ہے کہ ہمارے بچوں کے اندر، ہماری نسل کے اندر بد اخلاقی، بد کرداری اور جو اخلاقی ویلیوز ہو سکتی ہیں، جو مورلز ہو سکتے ہیں، جو ہمارے اخلاق تھے، ہمارے کردار تھے، وہ اتنے ڈاؤن ہوتے جا رہے ہیں کہ ہم ایزیلی بہت آسانی سے کسی کی بھی عزت سے کھلواڑ کرتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، اپنی پوسٹ کے ذریعے کسی کی بھی بے عزتی کرنے کو اپنا فخر سمجھتے ہیں، کسی کی بھی ویڈیو اپلوڈ کر کے اس کو بدنام کرنے کی کوششیں کرتے ہیں۔ یہ انتہائی سنگین جرم ہیں، دنیا کی نگاہ میں جرم ہیں، اور ہو یا نہ ہو دنیا کی نگاہ میں، لیکن اللہ کی عدالت میں یہ بہت بڑا جرم ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے یہاں یہ کتنا بڑا جرم ہے، نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، من سترا عورت اخیہ المسلم، کہ جس نے اپنے مسلمان بھائی کی پردہ پوشی کی، اس کے عیب کو چھپایا، ستر اللہ عورتہ، اللہ تبارک و تعالی اس کی پردہ پوشی فرمائیں گے یوم القیامہ، قیامت کے دن۔ ہم میں سے اور آپ میں سے کون گناہگار نہیں ہے؟ کس نے گناہ نہیں کیا ہے؟ کل قیامت کے دن سب کے سامنے، جب پوری دنیا اور جب سے دنیا بنی ہے اور جب ختم ہوگی، ساری انسانیت، ساری مخلوق وہاں ہوگی، اتنے بڑے مجمع میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں رسوا نہیں کریں گے۔ اگر ہم نے کسی کی پردہ پوشی کی ہوگی، کسی کے عیب کو چھپایا ہوگا، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے کہ اگر کوئی کسی مسلمان کی پردہ دری کرتا ہے، اس کی عزتوں سے کھلواڑ کرتا ہے، اگر اس کی عزتوں کی دھجیاں اڑاتا ہے، اس کو بدنام کرنے کی سازشیں اور کوششیں کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اسے بدنام کریں گے، اللہ اسے رسوا کریں گے۔ نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ فضحہ وہو فی بیتہ، کہ اگر وہ اپنے گھر میں چھپ کر بھی بیٹھا تو وہیں سے اللہ اس کو رسوا کر دیں گے۔ یہ اتنی خطرناک چیز ہے۔ ہم جب دوسرے کی عزتوں سے کھلواڑ کر رہے ہیں تو ہمیں بھی محتاط رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری رسوائی کرنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالی اب ہماری پردہ جوئی نہیں کرے گا، اللہ تبارک و تعالی ہمارے اوپر ستاری کا معاملہ نہیں کرے گا، اس کا عذاب دنیا کے اندر آئے گا، اور دنیا میں ہی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہم رسوا ہو جائیں گے، دنیا میں ہی اللہ کی طرف سے ہم بدنام ہو جائیں گے۔ تو کسی کی باتوں کو غلط انداز سے سوشل میڈیا کے اوپر شیئر کرنا، کسی کی تصویر کو توڑ مڑوڑ کے شیئر کرنا، کسی کی طرف غلط بات منسوب کرنا، کسی کی عزت سے کھلواڑ کرنا، یہ انتہائی خطرناک گناہ ہیں، ہمیں اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یہ بہتان ہے، یہ افتراء ہے، یہ دوسرے کے اوپر تہمت لگانا ہے، جس کی اجازت شریعت اسلامیہ نے، ہماری شریعت نے اور ہمارے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مقدس نے نہیں دی ہے۔ ہمیں اس سے پرہیز کرنا چاہیے اور بہت محتاط رہنا چاہیے، بہت زیادہ پرہیز کی ہمیں ضرورت ہے۔ اسی طرح سے سوشل میڈیا کے اوپر جب ہم کوئی غلط ویڈیو شیئر کرتے ہیں تو ہم خود بھی گناہ میں مبتلا ہوتے ہیں، دوسرے کے بھی گناہ میں مبتلا ہونے کا سبب بنتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں اس طرح سے ہم کیا کر رہے ہیں، برائی کو پھیلا رہے ہیں، اس طرح سے ہم برائی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا رہے ہیں۔ اللہ نے سورہ نور میں یہی فرمایا ہے، ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ، کہ جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے معاشرے میں فحش، مسلمانوں کے معاشرے میں بد کرداری، مسلمانوں کے معاشرے میں غلط چیزیں پھیلیں، عام ہوں، لہم عذاب فی الدنیا والآخرہ، ان کے لیے دنیا میں بھی عذاب ہے اور آخرت میں بھی عذاب ہے۔
دنیا کے اندر بھی عذاب ہوگا، آخرت کے اندر بھی عذاب ہوگا۔ اللہ فرماتے ہیں واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ اس کا کتنا بڑا نقصان ہے، اس کی کتنی زیادہ تباہی ہے، یہ کتنا معاشرے کو تباہ و برباد کرتا ہے، کس طرح یہ معاشرے کو ہلاک کر رہا ہے، معاشرے کو خراب کر رہا ہے، اس کا جو نقصان ہے یہ آپ نہیں جانتے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ اس کا کتنا نقصان ہے، لہذا اس سے ہمیں اجتناب کرنا بہت ضروری ہے، پرہیز کرنا ہمیں اس سے بہت ضروری ہے۔ اسی طرح سے سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت بد نگاہی کا گناہ اتنا عام ہو گیا ہے، غلط ویڈیو دیکھنے کا، ریلز جو ہے وہ تو ایک طرح کا نشہ بن کر سوشل میڈیا کے اوپر آیا ہے۔ کیا ہمارے بچے، کیا ہمارے جوان اور کیا ہمارے بوڑھے، ہر طبقے کے لوگ اس کے شکار ہیں، ہر طبقے کے لوگوں میں اس کا ایڈکشن پایا جاتا ہے، اس کی لت پائی جاتی ہے۔ یہ جو بدنگاہی ہو رہی ہے اور بڑے آرام سے بدنگاہی ہو رہی ہے، کمرے میں کمرہ بند کر کے، ڈور بند کر کے، ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم تنہائی کے اندر یہ گناہ کر رہے ہیں، کوئی ہمیں نہیں دیکھ رہا۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی ہمیں نہیں دیکھ رہا، یہ جو ہماری بدنگاہی کا گناہ ہے، ایک تو یہ انتہائی خطرناک گناہ ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، کوئی زیادہ گناہ نہیں ہے، کوئی ہم نے کوئی خطرناک کام یا کوئی بڑا غلط کام نہیں کیا، لیکن یہ ہمارے دین کے اعتبار سے، ہمارے ایمان کے اعتبار سے انتہائی خطرناک چیز ہے۔ بدنگاہی کا اثر انسان کے جسم پر بھی پڑتا ہے، انسان کے حافظے پر بھی پڑتا ہے، انسان کے قلب پر بھی پڑتا ہے، اور پھر اس کے بعد انسان کے کیریکٹر کے اوپر، اس کے اخلاق کے اوپر، اس کے کردار کے اوپر بھی پڑتا ہے۔ جب ہم بدنگاہی کرتے ہیں، غلط ویڈیوز دیکھتے ہیں، غلط ریلز دیکھتے ہیں، تو اس کی جو تباہی ہے اور اس کے جو مضر اور نقصان دہ جو اثرات ہیں، اس سے ہم بچ نہیں پاتے۔ بدنگاہی کا وبال کتنا بڑا ہوتا ہے۔ ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک صاحب قرآن کے حافظ تھے، حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ، کتنے بڑے اللہ والے ہیں، کتنے بڑے بزرگ ہیں۔ ان کا واقعہ لکھا ہے کہ وہ ایک جگہ جا رہے تھے، ان کے مریدین ان کے ساتھ تھے، مریدین میں سے ایک مرید نے ایک خوبصورت لڑکے کو دیکھا جو انتہائی خوبصورت تھا۔ اس نے دیکھنے کے بعد حضرت جنید بغدادی سے کہا کہ حضرت، کیا اتنے خوبصورت چہرے والے لڑکے کو بھی اللہ تبارک و تعالی جہنم میں ڈال دے گا؟ وہ عیسائی تھا، وہ کرسچن تھا۔ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اس کو اللہ جہنم میں ڈالے گا یا نہیں ڈالے گا، یہ تو مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن تم نے جو بدنگاہی کی ہے، اس کا وبال تمہیں دنیا ہی میں ملے گا۔ تم نے جو غلط نظر اس بچے کے اوپر ڈالی ہے، اس کا وبال اور اس کی سزا تمہیں دنیا میں ہی ملے گی۔ چنانچہ کہتے ہیں وہ صاحب حافظ قرآن تھے، قرآن پورا بھول گئے، ان کے سینے سے قرآن مٹ گیا، ان کے سینے سے قرآن اڑ گیا۔ تو یہ اتنا بڑا وبال ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ ان نظر سہم من سہام ابلیس مسموم، کہ یہ جو نگاہ ہے، یہ ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے، یہ ابلیس کا ایک تیر ہے، ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ایک تیر ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو اس نگاہ کی حفاظت کر لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ایمان کی حلاوت، ایمان کی مٹھاس اس کے دل میں اتارتے ہیں۔ یعنی اگر ہم نے نگاہ کی حفاظت کر لی، تو ہم اپنے دل کے اندر ایمان کی حلاوت محسوس کریں گے، ایمان کی مٹھاس محسوس کریں گے، اپنے اندر فرحت محسوس کریں گے، انبساط محسوس کریں گے، ایک دینی اور ایمانی تبدیلی اپنے اندر محسوس کریں گے۔ اور اگر ہم نے نگاہ کی حفاظت نہیں کی، تو پھر اس کے وبال سے ہم نہیں بچ سکتے۔ اسی کو سورہ نور میں ہی اللہ نے فرمایا ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، اور اگلی آیت میں فرمایا قل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن۔ آپ ایمان والے مردوں سے بھی فرمائیے، ایمان والی خواتین سے بھی فرمائیے کہ وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔
اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ نگاہیں نیچی رکھیں، اس کے فوراً بعد اللہ نے کیا فرمایا؟ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے کیا اشارہ فرمایا ہے کہ اگر ہم نے نگاہیں نیچی نہیں رکھیں، اگر ہم نے بدنگاہی کی، تو ہم اپنی شرمگاہ کی بھی حفاظت نہیں کر سکتے، زناکاری میں مبتلا ہونے سے، بدکرداری میں مبتلا ہونے سے اور اس طرح کے غلط راستے پر چلنے سے پھر ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عفت و عصمت کی حفاظت ہو، میری بھی حفاظت ہو، ہماری بہنوں کی بھی، ہماری بیٹیوں کی بھی حفاظت ہو، تو ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ اس طرح کی بدنگاہی سے حفاظت کریں اور اس طرح کی بدنگاہی سے ہم بچیں۔ ہمارے لیے بھی ضروری ہے، بچوں کے لیے، بچیوں کے لیے بھی ضروری ہے۔ آپ دیکھتے ہوں گے سوشل میڈیا کے اوپر جب کسی لڑکی کی کوئی ویڈیو آتی ہے، کسی خاتون کی کوئی ویڈیو آتی ہے، کتنے ویوز اس کو آتے ہیں، کتنے لائکس اس کو آتے ہیں، کتنے کمنٹس اس کو ملتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہو بہو سچ ہو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، اتقی سلاح ابلیس النساء، ابلیس کے ہتھیار یعنی عورتوں سے بچو۔ یہ ابلیس کا ہتھیار ہیں، یہ جو عورتیں ہیں، اس ٹائپ کی عورتیں جو ویڈیوز بنا کر اپلوڈ کرتی ہیں، اس طرح کی غلط ویڈیو بناتی ہیں اور انہیں شیئر کرتی ہیں، ریلس بناتی ہیں، انہیں اپلوڈ کرتی ہیں، یہ شیطان کے ہتھکنڈے ہیں، شیطان کے پھندے ہیں، یہ شیطان کا ہتھیار ہے۔ جن ہتھیاروں سے شیطان ہمیں ٹارگیٹ کر رہا ہے، جن ہتھیاروں سے شیطان ہمارے ایمان کو شوٹ کر رہا ہے، جن ہتھیاروں سے شیطان ہمارے ایمان کو تباہ و برباد کر رہا ہے، لہذا ہمیں اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے سے اور اس طرح کی ویڈیوز کو شیئر کرنے سے ہمیں پورے طور پر اجتناب کرنا چاہیے۔ ہم جو بند کمرے کے اندر ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، ہم یہ نہ سمجھیں کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا۔ یہ موبائل کوئی اللہ تبارک و تعالی کی ٹیکنالوجی تو بہت دور کی چیز ہے، یہ موبائل ہماری ہر ہر چیز ریکارڈ کرتا ہے۔ جو ہمارے پاس موبائل ہے، یہ خود ہماری ہر ایکٹیویٹی کو ریکارڈ کرتا ہے، ہماری ہر مومنٹ کو یہ ریکارڈ کرتا ہے، ہماری ہر نقل و حرکت اس کے اندر محفوظ ہوتی ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ہم کس ٹائپ کے آدمی ہیں، ہم کیا لائک کرتے ہیں، کیا ڈس لائک کرتے ہیں، کیا پسند ہے، کیا پسند نہیں ہے، کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، کس طرح کا کھانا کھانا چاہتے ہیں، کہاں رہنا چاہتے ہیں، ہر چیز یہ جانتا ہے ہمارے بارے میں۔ تو یہ تو دنیا کے سائنٹسٹوں کی ٹیکنالوجی ہے، آپ اندازہ کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ٹیکنالوجی کتنی ایڈوانس ہوگی۔ ہم اللہ کے سی سی ٹی وی کیمرے سے کبھی نہیں بچ سکتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو ہماری باڈی کے اندر ہی سی سی ٹی وی کیمرے فکس کر رکھے ہیں، ہمیں دکھ نہیں رہا لیکن ہماری باڈی کے اندر جو ہے سی سی ٹی وی کیمریز فکس ہیں، ہمیں دکھ نہیں رہا۔ یہاں پر دو کنٹرولر بھی ہیں، ایک دائیں طرف بیٹھا ہے کنٹرولر اور ایک بائیں طرف بیٹھا ہے جو ہماری ہر چیز کو ریکارڈ کر رہا ہے۔ یہی چیزیں کل قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہی دیں گی۔ ہم دیکھیں گے کہ یہ انگلی جس سے ہم ٹچ کرتے تھے، جس سے ہم شیئر کرتے تھے، جس سے لائک کرتے تھے، جس سے کمنٹس کرتے تھے، یہ انگلی جس کو شہادت کی انگلی کہتے ہیں، کتنا اچھا نام ہے اس کا، شہادت کی انگلی۔ شہادت کا مطلب کیا ہے؟ کہ ہم اللہ کی گواہی دیں کہ اللہ ایک ہے۔ شہادت کا مطلب کیا ہے؟ کہ ہم نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کی گواہی دیں، یہ مطلب ہے شہادت کا۔ یہ جو انگلی جس کا اتنا اچھا نام رکھا گیا، اس سے ہم نے کیا کیا چیزیں ٹچ کی ہیں، کون کون سی ویب سائٹوں میں ہم گئے ہیں اور کن کن لوگوں کو لائک کیا ہے، کیا کیا ہم نے کمنٹس کیا ہے، یہی انگلی اتنا بولے گی کل قیامت کے دن کہ بس یہی کافی ہوگی میرے جہنم میں جانے کے لیے۔ اللہ میری حفاظت فرمائے، آپ کی بھی حفاظت۔ اس کے اندر اتنا ریکارڈ ہوگا کہ بس یہی انف ہو جائے گی، یہی کافی ہو جائے گی ہمارے جہنم میں جانے کے لیے۔ تو ہم یہ نہ سمجھیں کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، اللہ کے کیمرے سے، اللہ کی نگرانی سے ہم نہیں بچ سکتے۔ لہذا ہمیں بڑے محتاط انداز میں سوشل میڈیا کا استعمال کرنا چاہیے، اور ہمیں ایک دوسرے کے اوپر، اگر بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ دوسرے کی خیر خواہی کریں، دوسرے کے اندر جو غلطی ہے اس کی غلطی کو بیان کریں، یہ جو ہمارا طریقہ ہے سوشل میڈیا پر دوسرے کی غلطی کو بیان کرنے کا، یہ جو ہمارے اندر جو یہ اصلاح کا جذبہ پیدا ہوا ہے، ہم مسلح بنے ہیں، ہم ریفارمر بنے ہیں سوشل میڈیا کے،
یہ ریفارمر نہیں ہے، یہ اصلاح نہیں ہے، ہم اس کے ذریعے سے مزید افساد کر رہے ہیں۔ یہ نصیحت کا طریقہ نہیں ہوتا کہ ہم سوشل میڈیا پر لکھیں کہ فلاں نے فلاں کام کیا ہے، وہ غلط ہے، اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ یہ اصلاح کا طریقہ نہیں ہے ہم کسی کی پوسٹ کے نیچے کمنٹ جا کر کریں، اس طرح کریں کہ اس کی عزتوں سے کھلواڑ کریں، اس طرح کریں کہ ہم بہت سارے غلط ورڈز اس کی شان میں، اس کے حق میں استعمال کریں۔ یہ اصلاح کا طریقہ نہیں ہے، اس سے نہ کبھی اصلاح ہوئی ہے اور نہ کبھی اصلاح ہوگی۔ تو اس طرح کا انداز اختیار کرنا غلط ہے۔ ہمیں اصلاح کا جو صحیح طریقہ ہے، ہم پرسنل اس سے رابطہ کریں، پرسنل اس سے کانٹیکٹ کریں۔ آج کا المیہ یہی ہے کہ انسان زندہ ہے، جس نے وہ کام کیا ہے اس سے نہیں پوچھتے، دوسروں سے پوچھتے، اس سے نہیں پوچھتے کہ تم نے یہ کام کیا ہے، کیوں کیا ہے، تم نے یہ بات کہی ہے، کیوں کہی ہے، اس سے نہیں پوچھتے، دوسروں سے پوچھیں گے۔ اس سے نہیں پوچھیں گے، سوشل میڈیا پر ڈال کے پوچھیں گے کہ فلاں نے یہ بات کہی ہے تو کیوں کہی ہے۔ جب وہ شخص زندہ ہے تو آپ ان سے جا کر پوچھیں کہ انہوں نے کیوں یہ بات کہی ہے۔ جب ان سے بات پوچھی جاتی ہے تو بہت سی دفعہ حقیقت سامنے آ جاتی ہے، اور وہ بات نہیں ہوتی جو ہم نے سمجھی ہے، وہ جو ہماری مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ لہٰذا سوشل میڈیا پر اپنے آپ کو ریفارمر بنا کر پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم اگر اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو پرسنل اصلاح کریں، ہم اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو تنہائی میں اصلاح کریں، ہم اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو اس سے کانٹیکٹ کر کے اس کو وہ بات بتائیں، بڑے اچھے انداز میں بات بتائیں۔ سوشل میڈیا پر اس طرح سے لکھنے سے اس کی بے عزتی ہوتی ہے، اس کی انسلٹ ہوتی ہے، اور کسی مسلمان کی بے عزتی کرنا، کسی مسلمان کی انسلٹ کرنا، یہ نبی کا طریقہ نہیں ہے۔ حجت الوداع کے موقع پر، جبکہ آخری خطبہ اور بڑا اہم، بڑا جامع خطبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا، حجت الوداع کے موقع پر آپ جانتے جو خطبہ ہے وہ پورے دین کا، پوری شریعت کا اس کے اندر نچوڑ ہے، پوری شریعت کا اس کے اندر خلاصہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں جہاں بہت سی باتیں فرمائی، وہیں فرمایا ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا۔ اے مسلمانوں، تمہاری جانیں، تمہارا مال، تمہاری عزت تمہارے لیے ایسے ہی محترم ہیں جیسے آج کا دن جو حج کا دن ہے یہ محترم ہے، جیسے یہ شہر مکہ المکرمہ محترم ہے، جیسے یہ دن محترم ہے، جیسے یہ مہینہ جو حج کا مہینہ ہے یہ محترم ہے، جیسے اس کا احترام کرنا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے، ایسے ہی مسلمانوں آپس میں ایک دوسرے کے مال کی بھی حفاظت کرنی ہے، ایک دوسرے کی جان کی بھی حفاظت کرنی ہے، اور ایک دوسرے کی عزتوں کی بھی حفاظت کرنی ہے۔ لہذا ہمیں یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، یہ ہمارے پیش نظر رہنا چاہیے، اور ہم اپنا یہ جو ہمارا اس طرح کا طرز عمل ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اس سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اور سوشل میڈیا کا آخری پوائنٹ یہ ہے، آخری بات یہ ہے کہ جتنا کم سے کم استعمال ہو سکے اتنا کم سے کم استعمال کریں۔ سوشل میڈیا کے اوپر ہمارا جو نیٹ ورک ہے، ہمارے جو کانٹیکٹس ہیں وہ بہت ہیں ماشاءاللہ سے، ہزاروں میں ہمارے فرینڈ ہوتے ہیں، لیکن اپنی ریئل لائف میں آپ دیکھو کہ آپ کے دو بھی ایسے فرینڈ نہیں ہوتے جن کے اوپر آپ بھروسہ کر سکو۔ اس کی وجہ سے اتنا ٹائم ضائع ہوتا ہے۔ یہ جو سوشل میڈیا ہے یہ ٹائم کلر ٹول ہے، ٹائم کو قتل کرنے والا، ٹائم کو ضائع کرنے والا۔ اس کی وجہ سے ایک انسان دوسرے انسان سے دور ہو رہا ہے، ہیومن ٹو ہیومن ٹچ جو ہونا چاہیے، ایک انسان کا ایک انسان سے جو رابطہ ہونا چاہیے، ایک انسان کا دوسرے انسان سے جو کنیکشن ہونا چاہیے، وہ کنیکشن ختم ہو گیا، جس کی وجہ سے ہم اپنے دادا کا احترام نہیں جان رہے، ہم اپنے فادر کا احترام نہیں جان رہے، ہمارے محلے میں جو بڑے ہیں ان کا کیسا احترام کرنا وہ احترام ہم نہیں جان رہے، ہمارے مزاج کے اندر بد اخلاقی آ گئی، ہمارے کردار کے اندر بد اخلاقی آ گئی، ہم چڑچڑے ہو گئے، اور ہر ایک کو ایک ہی طرح کی لینگویج میں بات کرنے کے عادی ہو گئے۔
یہ سب سوشل میڈیا کی وجہ سے یہ خرابیاں ہماری نسل کے اندر آ رہی ہے، لہذا استعمال بہت کم کرنا چاہیے، اور اگر استعمال کریں تو امت کے فائدے کے لیے استعمال کریں، استعمال کریں تو مفید چیزوں کے لیے اس کو استعمال کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالی اپنی نعمتوں کو صحیح راستے پر ہمیں استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان کے اور اس کی گمراہی کے تمام راستوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.